ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت سے تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہلوں تا پاکستان سیز فائر جی بھنکڑی تے سینئر بھارتی سفارتکار کے پرڈے آفیس طلب کرے اج احتجاج ریکارڈ کرائے ہوئے پرڈے آفیس کے ترجمان موجب سینئر بھارتی سفارتکار کے طلب کرے اج بھارتی فوج خلاف سیز فائر جی بھنکڑی تے اج احتجاج کیا ہوا ہے ترجمان جو تا بھارتی سیکورٹی فورس جانے وانے شہری آبادی تے گرن ہتھیارن توپن سے گولہ باری کرے رہی ہے بھارت سیز فائر معاہدے جو احترام بھنکڑی جی جانچ کندو پرڈے آفیس کے ترجمان موجب 5 اکتوبر تے لاکھا چکر سیکٹر تے بھارتی فورس فائرنگ سبب 19 سالہ نوجوان طارق زخمی تھی پیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com